मैं मदीने चला, मदीने चला। जब भी वो जो वक्त आएगा, वक्त आएगा एयरपोर्ट वगैरह ये शायद दूसरी बार तीसरी बार माशाल्लाह इस से सुनी शेर फिर मदीने का मुझको बुलावा हुआ तुम चलो चलो मैं चला चला तुम चलो चला जो जो का दो रखता है
بھی بتانا چاہوں گا اللہ تعالیٰ قیامت قرب قیامت مکہ مدینہ اٹھا لے گا اور آپ جانتے ہیں کہاں رکھے گا مکہ مدینہ اٹھا لیا جائے گا رکھے گا کہاں اور کہاں جنت تو اس کا مطلب جنت میں بھی مدینہ ہے ذرا اس جانے پہ مسئلہ اس سے دنیا کا نہیں ہر جنتی جب بخش کر جنت میں جائے گا وہ بھی یہی کہے گا میں مدینے چلا مدینے سے بلاوا رہا ہے میرا دل مجھ سے پہ ہے جا رہا ہے میرے دل مجھ کو بھی ساتھ لے چل اکیلا کیوں مدینے سمجھ جا اے دل مجھ پر مدینہ آنے والا ہے سمجھ جا اے دل مجھ پر مدینہ قدم بن جائے میرا سر مدینہ آنے والا ہے بچھو رہا میں نظر بن کر مدینہ آنے والا ہے اے روح مزدر پھر تو نکل جا جا مدینہ میں خدا را اتنی جلدی نہ کر مدینہ میرے ہمزہ سیاہ میں مدینے
We are